وخريدك بي دام البركات المبزيات قول لك مش نيالي كبير شغير مشتاق وسلم شادي كبيرا دام البركات المبزيات قول لك مش نيالي كبير شغير دلاك وسلم شازار بير شغير محمد حسن شازار سعودالا بير شغير سلمان طارش شازار اور ان کے ساتھ ساتھ دونی سردار شریف سے بیر سید انوار حسن شادی کیولا بیر سید مزمل حسن شاہ صاحب کیولا سردار سید محسن علی شاہ صاحب سید وحید شاہ صاحب سید وقاص شاہ صاحب اور جتنے بھی سردار بیر سید منظر عباس شاہ صاحب بخاری اور جتنے بھی اباب تشریف فرما ہیں میں سب کو سردار بیر سید شبیر حسن شاہ صاحب بخاری دام البرکات مقدسیہ آپ کے تمام محبین کی طرف سے شکریہ ادا کرتا ہوں سید نوید مشتاق شاہ صاحب تشریف لائے ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں علامہ قاری مطالعہ جلالی صاحب اچھے ہمارے بھائی چودھری فیصل مرانا صاحب ہر لحاظ سے ہر شخص کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں مجھے صدارت نے جو حکم دیا ہے اس کی تعمیل کرتے ہوئے میں چند منٹ اپنی نوکری کی سعادت حاصل کرنا چاہتا ہوں اس کے بعد انشاءاللہ میں نے حسین آباد شریف پہنچنا ہے جنودیہ شریف کہتے ہوئے میں شادی کے حکم کی تعمیل میں لیکن ایک چھوٹی گل توڑے نہ کر کے پھر آگے چلا گا سنے سیدہ نے ایک قدمہ ہاتھ رکھ کے میں آغاز کرنا چاہنا اپنی گفتگو کا صدا اگے آ جان تیرا نمایا پیچھے آ جائے تو پشت پر آئے اگر کسی سید میں کن کر کھلوتا خدا واسطے میں معاف کر دینا کیونکہ میں اس حسینی ماں کا پتر ہوں جنہیں میں نے پیدا کرنے کے بعد تھوڑے جہاں میں جوانی تے قدم رکھے تھے انہوں کے پتر شناختی کار دی کافی جیب سے رکھی یا نہ رکھی اتنے حلالی ہوں دی دلیلی ہوئی ہے جس محفل جائے گا علی علی کریم لوگ کی حکم کے لالی آ گئے میں نوکری دے چاند لگتا ہے پیش کر لگا جے کسی رو ویسے ہی تک دلی ہوئے سوشل میڈیا دا دورے ویسے بھی جنہوں کرو کمینے نے کوئی نہیں پوچھتا بڑا تورا مفتی بڑے ہوتا ہے یعنی میں ہی پڑھے آگ چار یار میں ہی پڑھے آگ جی صدیق اکبر تیری مفہمہ سانو یاد نہیں لیکن خالص طرح سید بادشاہ مدر سے اور کسی نے پیو کو لوگ سنت لے کر سنی بڑھنا کوئی نہیں میں نے قدمہ دا صدقہ جملہ دینا چاہنا بدار تو اللہ میرے ساتھ دو بڑے لڑ پہ شاہ جی میں نے دنہ دیتو پاک کروائی ایک دن میں باہم پھڑ کے اکھو کترا تو تیر تک لڑیا نہیں تیرا ابا بھی شریف ہے تو ہی شریف ہے تیرا دادا بھی شریف ہے ایسی پڑھ گیا ہے ان کے رزی بھائی لڑنا تیار جی میری شریف ایمی بچ آگیا دوجہ منے چھوٹ کے ساٹھے پہلے چلڑا نہ آگیا تو پھر میرے کو برداشت نہیں ہویا گل ساڑی آپ کو چھوڑی ہے یہ کم نے نتی نہ چھو نتی رہا چھو میں بڑا پرشان ہویا سوڑا سے مرکھا بادی تھی سارا دن میں سوچ رہا ہے تینہ تیرہ دا کی روڑا ہے تینہ تیرہ دا کی روڑا ہے تینہ تیرہ دا کی روڑا ہے شام فیوی ایک سید بادشاہ نے فون کی تشاری تری سال ہوگی نے تینہ تیرہ دا کی روڑا ہے انہاں کیا پتر تیر شبان سے بورا حسین آیا ہے تیرہ رجب کا بورا علی آیا ہے میں نے پوچھا کعبہ ادھر ہے کعبہ ادھر ہے کعبہ
القابا اندر مرفعون زمینے نجف کو سلام عقیدت میں جمیز کے اہل کر کے رہا تھا یہ جرکا میں سارے کھانے کی کی کرنا گیا باقی اللہ دا شکر کرا علی دے گھر تے آیا مولا پاک صلی اللہ علیہ وسلم لیکن حج نہیں جانا رکھی ہاتھ بلند کر دی میرے نال شامل ہو جا اللہ نے فرمایا وارفعنا لک ذکرا سبحان اللہ تے جے اس
سيد علي رسول شاہ صاحب تے سید علی رسول شاہ صاحب فرمان لگے احمد اللہ جب کبھی دوبارہ نہ ایک کتا تو لیتے آنا سبحان اللہ درگاہ مقدسہ کی رکھنی کے لیے کچھ اساں کو جو جن رکھے انہاں واسطے کم سے کم قربانی کرنی ہے نا تو کتا لیتے آنا اعلی حضرت پتنی کتنی مڈیاں دکھ رہے کوئی کتا پسند نہیں آیا اپنا پتر نو آیا سبحان اللہ سونا سرما کو آیا سبحان اللہ سرما سجا گیا سرما سرما کو آیا تلے آ کے بٹھا چھڑا سید علی رسول دے پورے تے انہاں سونا کتا ہے حضور لے کتنے دے چوکھڑ تے اندر لے آؤ سبحان اللہ تے جدوں دیکھیا انہاں اے کتا ہے کہ تو پتر لے کے اور کہ حضور نے اس تو بعد میں کوئی نظر نہیں آیا آیا اللہ تیری درگاہ دی خالی کرے اگر تو رسمی ہے تے کم از کم تینوں پتہ ہونا چاہیے امام احمد رضا کی سوچ کیا ہے امام احمد رضا کی فکر کیا ہے امام احمد رضا تو کہتے ہیں اگر کوئی بندہ کینسر کا مریض ہو لا علاج ہو جائے کوئی سید وضو کرے نا سید وضو کرے وہ دیا تلیاں دے نال لگن والے پانی چلو چلے کے پی لوے شفا ہو جائے گی احمد اللہ کی تو یہ سوچ ہے آؤ حضور کی زلفاں دی گل کریے سونے سید علی کرم اللہ تعالی کے زلفاں مدنی رہی ہیں ہائے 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 دیکھو کم از کم پیا بھی رکھیاں زلفاں سید شبیر شاہ جی کلا میرا سونا سید مبشر جاری کلا انہاں امیداں بھی رکھیاں ہیں جی توجہ رکھن ذرا جتنے ہیں زلفاں نے میں چند شیر دے کے اپنے کلام تے بڑا حسین بارے میں دیا گے اجازت اللہ راوگا لیکن تو جو زلفاں مدنی دیاں زلفاں مدنی دیاں زلفاں مدنی دیاں ایک شاید کلام یاد آ گیا اور کہ در زلف دیکھی ہے نظروں نے کہ گھٹا دیکھی ہے لٹ گیا جس نے محمد کی یاد آ دیکھی زلف دیکھی ہے نظروں نے کہ گھٹا دیکھی ہے لٹ گیا جس نے محمد کی ادا دیکھی ہے شو تو شبیر سبھی کرتے ہیں بدری نے کہ تیری بدری زمانے سے جدا دیکھی جو تو شبیر سبھی کرتے ہیں بدری نے کہ تیری بدری زمانے سے جدا دیکھی ہے اور سر جھکائے ہوئے چلتے ہیں وفادار سبھی مہینہ ہے شعبان کا تین شعبان کا مولا حسین آئے ہیں چار شعبان کا غازی آباد سرمدار آئے ہیں آؤ میں جملہ دینا چاہتا ہوں جو تو شبیر سبھی کرتے ہیں بدری لیکن تیری بدری زمانے سے جدا دیکھی ہے سر جھکائے ہوئے چلتے ہیں وفادار سبھی جب سے غازی کی زمانے نے وفا دیکھی ہے جب سے غازی کی زمانے نے جب سے غازی کی زمانے نے وفا دیکھی زلفان بدری دیا طریقیاں دے فاصلے زلفان تے مک گئے سارے لوٹ آپ دے قدمان تے مک گئے اے پھولا مرا بنی آکھ لیا تو انہوں نے کی دیکھا ساری رامی یار دے ہوتا تھے وہ کہاں چاہتا اچھا کہیں ہیں شیر تیر فتوہ لگا دیتا میں کہا لائی دو اس وقت پڑھ دے پڑھ گئے تاریخیاں دے فاس لے زلفان تے مک گئے سارے علوم یاب دے قدمہ تے مک گئے پھلا مرا بنی آکھیا تو انہوں نے کی دیکھا ساری رامی یار دے ہوتا تھے مک گئے نمازاں کی میں پڑھ دیا اللہ دے سامنے اے ذکر بھی بدور دے پتران دے مک گئے
اسٹیج اور منبر کی دنیا ہوتی ہے، اسٹیج پر اداکار پیدا ہوتے ہیں اور منبر پر محمد والے محمد کے تابع دار پیدا ہوتے ہیں. سوال بھی زیادہ سنا ہے، میرا دل کرتا ہے جو میرے خود کی عادت نے جواب دیتا ہے.
سے قبل دو شیر میں حق رکھتا ہوں اسے کہنے کا کہ آپ کے مولا حسین کی ولادت باسال ہے اور مولا حسین کی بارگاہ میں چند مثلیں ایک کلاندے شادی کیونکہ گلی گلی ایک روڑا پہ آیا جلوس بڑے نکل رہے ہیں کہ ڈنمارک سے سویڈن سے قرآن جلایا گیا آؤ قرآن کبھی نہ جلے اگر تم شریعت کے پانی کے نوکر ہو جاؤ سن جو علی قرآن کے ساتھ ہے قرآن علی کے ساتھ ہے اگر یہ سینے میں اتر جائے تو قرآن کو کبھی بھلاؤ گے نہیں آؤ مولا حسین کی بارگاہ میں تم اشعار دینے کے بعد جب پیر سید شفیع شادی کے مریدین کا حکم ہے مجھے جنہیں میرے گھر سے مالا پائیا میں جانا کہ عزت والا کسی کو عزت دیتا ہے میں اور کچھ نہیں کرتا حکم کی تعبیر میں کرتا چلوں پوری لیکن دو شعر اپنی مرضی سے پڑھ رہا ہوں زمین و آسمان میں زمین و آسمان میں کیا سن کے ذرا یہ زمین و شہر اتنی کئی باری سنے ہیں میں دو شعر نوے دینے ہیں میں سونے سے یہ دادے قدمہ تھا کہ جتنے سے دار بچے علامہ صاحب اللہ جی توڑے لال توڑی نوکری بڑی چنگی ہے اللہ دی قسم ہے جڑا سیدہ دی نوکری کردا نا اون دے منہ دا لگن ایڈا عزیز ہوندا ہے میں ہوں مبشر شاہ جی نو تے سید مبشر ہے نال میں کیڑا مدثر شاہ جی نو دسیا ہے پیر نواز شاہ جی نو دسیا ہے کہ میں ساری دنیا چ روٹی کھا بیٹھا پر جند دا لنگر مینوں کھلے تے بیسم تباہ دی روح اتنا پایا سبحان اللہ اللہ دی قسم کھا کے کہو شاہ میں تو دس نہیں سکتا میری کفیت کیا تھی مینوں عادت نہیں میں جی تو موبائل چھوٹا جا رکھنا اور جڑا 33 دس دے کے 36 دس ہو گیا اے میں عادت نہیں فورن کے لیے کہ قرآن دا میں کبھی عادی نہیں ہے دس کوئی بنا لے تے بنا لے میری عادت نہیں اس لیے کہ میں جنہاں دا نوکر ہوں انہاں چرچا ہی ادا کر چھڑے سبحان اللہ کبھی سنیا دی تھی کوئی نہیں لیکن آئیے توجہ رکھیے مہربانی فرمائیے گا میں حضرت میشے تبار کے لنگر کو میں نے خراج تحسین پیش کیا پھر میں نے سوچا اگر ملان کا لنگر ایسا خوبصورت ہے تو میرے مولا کا ذاتی لنگر کیسا ہوگا مہربانی کر کے دو جملے سنیے گا زمین و آسمان میں خدا کے اس جہان میں با خدا حسین ایک زمین باوجود میں دیکھی ہے ہر مسلح سنانے والے دے پیچھے ایک سامنے کھڑا ہے
ਮੈਂ ਪੁੱਛਿਆ ਮੁਕਤਲੀਆਂ ਕੋਲ ਇਹਨੂੰ ਕਿਉਂ ਖੜਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਹਨੇ ਕਹਿੰਦੀ ਕਿਤੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਸਕਦਾ ਹਾਂ ਮੈਨੇ ਭੂਤ ਦੇਖਿਆ ਮਸਜਿਦ ਨਬੀ ਕੇ ਇਮਾਮ ਕੋ ਭੂਤ ਦੇਖਿਆ ਖਾਨਾ ਕਾਬਾ ਕੇ ਇਮਾਮ ਕੋ ਭੂਤ ਦੇਖਿਆ ہم نے عبد الرحمن صدیق جیسے قرآن حضرات کا بھولتے دیکھا ہے خدا کی قسم پیچھے تو لوگوں کو لکنا دیتے دیکھا ہے اے حافظ قرآن بھول جاتا ہے وہ حافظ قرآن میں سے بھی بچھڑ جاتا ہے قرآن میں سے بابا
بابے نے بھی کٹ چس دیتی الحمدللہ جی جی ہاں جی جی دیکھو یہ اچھو کے سبحان اللہ سبحان اللہ میرے بولے اجے سبحان اللہ آئے جی نام جانتے ہیں دھول بطول دے ویڑے مسلمانوں نے پی اشر دی کھلاڑیاں دے نا یاد ہے مینارے پاکستان دے تھلے کھڑو کے جس بی بی نے اپنے وجود دیا پھٹا پرانا رواج کروایا نواں پوا کے صرف ٹک ٹاکر بننے واسطے اس بی بی دا نا یاد ہے تینوں ملالا یوسف دا نا یاد ہے تینوں حضرت فضا دا نا یاد ہے کدی بچوں نے سکھایا کہ نام فضا کون ہے شادیاں پیچھے ہو گئے نہیں پیچھے نہیں نہیں کہ میرے کو برداشت نہیں میں بیٹا ہوں پلیز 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 چلیے بڑے بابے دی اولاد ہے جی بسم اللہ آئیے جی توجہ رکھنا ذرا مہربانی کون ہے جناب فضا سبحان اللہ
اللہ دی قسم اس نام
ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਭੁੱਖ ਲੱਗ ਚੜੀ ਹੈ ਮੇਰੀਆਂ ਮੱਖੀਆਂ ਪੂਰੀ ਹੋ ਗਈਆਂ ਤਾਂ ਕਿ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਮੰਗਿਆ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹਮਨੇ ਬਾਦਸ਼ ਕੀ ਹੱਥ ਜਲ ਕੀ ਹੈ ਹਮ ਨੌਕਰ ਹੈ ਨੌਕਰੀ ਦਾ ਕੋਈ ਕਮੀ ਨਹੀਂ ਆਤੀ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਚਲੇ ਤੇ ਚਸ ਆ ਜਾਏ ਹੈ ਤੇਰਾ ਮੌਲਾ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਭਾਈ ਪੁਲਿਸ ਤੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਐਦਰਾ ਕਹਿੰਦਾ ਗੁਣਾਈ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏ ਚੌਧਰੀ ਵੀ ਹੋਈ ਜਿਹੜਾ ਦਰੇ ਦਾ ਹਰਾਂ ਦਾ ਕਮੀ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਉਹਦੀ ਚੁਦਾਰ ਜੁੱਤੀ ਦੀ ਰੋਕ ਤੇ ਰੱਖਾਂ ਜਿਹੜਾ ਨਹੀਂ ਵਾਸਤੇ ਨਾ ਬੋਲੇ ਤਾਂ ਲੈਣਾ ਕੀ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ ਮੀਸ਼ਰ ਨੇ ਕਹਾ ਓਏ ਤੱਕ ਲੋ ਅਸਾਂ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦੇ ਕੇ ਆਖੇ ਨਬੀ ਅਲੀ ਅਸਾਂ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦੇ ਛੱਡੀ ਅਲੀ ਅਲੀ ਦੇ ਨਾਤੇ ਆਓ ਜਲਾਲੀ ਸਾਹਿਬ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਅਸਲ ਜਲਾਲੀ ਕੌਣ ਹੈ Happy!
عظیم الشان رحمتوں کا نزول اور شان اہل بیت دھنی خانہ شریف کی جامع مسجد حضرت امام حسین علیہ السلام صداقت اکرام کے ذریعے سایہ ہمارے سید اکبرو سے شاہی جی آپ تشریف فرما ہے اور آپ کے ساتھ جتنے بھی سادات تشریف لائے میں سب کا شکریہ ادا کرتے ہوئے دو عمرے کے مکمل پیکج میں ان کے اندر ایک تبلیغ جیڑی ملنا کی اللہ اور مجاہد کی اللہ مکمل پیکج عمرے کے دینے جائے گا خصوصی بیان بابا جی پروفیسر محمد علی شاہ صاحب نجم نشاہی خصوصی نات پروفیسر مفی صاحب اسد اتاری شہزاد مدنی سلطان لطیف الرحمان امیتا نوری اور سید جراز شاہ جی کالی خاتم کلار مجددی اور شاہ زیب بھائی اور جتنے بھی نات خان ایک فقیر کی تاری زیارت لی جائے گا شاہی کو ایک بھائی معذرت آپ کو پتا ہے میں بلا تخیر دعوت دیتا حدیر اتنے بغیر نقابت اور میاں نے مسیح دا امام رٹا لایا ہے بد نصیبی کسی نے پوچھ